خانقاہ ڈوگرہ میں موٹر وے پولیس کے زیر اہتمام روڈ سیفٹی اور ٹریفک قوانین آگاہی مہم واک کا اہتمام کیا گیا، جس میں مقامی اسکول کے بچوں، سول سوسائٹی کے نمائندگان سمیت شہریوں نے بھی شرکت کی۔ مزید خانقاہ ڈوگرہ میں ایس پی موٹر وے پولیس کامران عادل کی خصوصی ہدایت پر ڈی ایس پی موٹر وے یونٹ 10 ڈاکٹر معظم جلیس کی زیر نگرانی لاہور سرگودا روڈ پر سیفٹی اور ٹریفک قوانین آگاہی مہم کا اہتمام کیا گیا۔ اس واک میں ایڈمن آفیسر صغیر احمد، روڈ سیفٹی انسپیکٹر رانا عرفان اور مقامی اسکول کے بچوں اور شہریوں نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکا نے ٹریفک قوانین سے متعلق پلے کارڈز بھی اٹھا رکھے تھے۔ میڈیا کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ اس واک کا مقصد لوگوں میں ٹریفک قوانین پر عمل کرنے کا احساس اجاگر کرنا ہے۔